بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. خوابوں کی تعبیر چینل میں تمام ویورز کو خوش آمدید. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. جیسا کہ آپ احباب کے علم میں ہے کہ شعبان کا بابرکت مہینہ ختم ہونے والا ہے اور رمضان المبارک کا آغاز ہونے والا ہے. آج کی اس ویڈیو میں شعبان کی آخری جمعرات کا نہایت ہی مجرب عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں. یہ خاص قرآنی عمل آپ ہر قسم کی جائز حاجات کو پورا کرنے کے لیے کر سکتے ہیں. حاجات کسی بھی قسم کی ہوں، رزق میں برکت، قرض سے نجات، حصول اولاد اور اچھی نوکری کے لیے آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. اس عمل کو کرنے کی برکت سے انشاءاللہ عزوجل اللہ پاک اپنے غیبی خزانے سے آپ کی مدد فرمائیں گے اور تمام جائز حاجات کو پورا فرمائیں گے. عمل بتانے سے پہلے میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ روز آنے والی تمام ویڈیو آپ کو ملتی رہیں. ویڈیو دیکھنے کے بعد اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اسے پتہ چلتا ہے کہ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے. تو آتے ہیں اپنے عمل کی طرف. عمل آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ جمعرات کے دن نماز عشاء کے بعد دو رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجت کی نیت سے ادا کریں، پھر ایک مرتبہ سورہ یاسین شریف کی تلاوت اس طرح کریں کہ جب آیت نمبر 82 پر پہنچیں تو اس آیت کو 100 مرتبہ پڑھیں. جمعرات کے دن نماز عشاء کے بعد دو رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجت کی نیت سے اس طرح ادا کریں، پھر ایک مرتبہ سورہ یاسین شریف کی تلاوت اس طرح کریں کہ جب آیت نمبر 82 پر پہنچیں تو اس آیت کو 100 مرتبہ پڑھیں، پھر اپنی جائز حاجات کے لیے اللہ رب العزت سے دعا کریں، انشاءاللہ عزوجل ہر حاجت پوری ہو جائے گی. آپ جس نیک مقصد کے لیے یہ پڑھیں گے اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا فرمائیں گے. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ ہم آپ کے لیے مزید اچھی ویڈیو بنا سکیں، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اور اگر آپ کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں یا کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے پوچھ سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.